अस्सलाम वालेकुम बच्चों। आज की ये वीडियो बनाने का मकसद सिर्फ और सिर्फ ये है कि मैंने बच्चों का रिस्पांस देखा और कुछ बच्चे जो मुझे जानते थे पर्सनली, उन लोगों ने भी, बच्चों ने मुझे फ़ोन भी किए और अपनी कुछ तकलीफ़ें भी बताई कि मिस आप थोड़ा सा ब्लर था, लेकिन आपकी जो वीडियोस है उससे हमने समझ के अपने सवालात के जवाबात जो है वो लिख लिए। ऐसा कमेंट में भी शायद एक आध दो लोगों ने लिखा है और कुछ बच्चों ने उसको अप्रिशिएट किए कि मिस ने इतना पेन लेके जो है वो किया। जैसे कि आप लोगों को पता है कि ये वीडियोस जो है ये मैंने कभी ज़िंदगी में ये चीज़ सीखी ही नहीं थी। मोबाइल का हमारे लिए सिर्फ इतना ही मसरफ था कि हम दीक्षा के ऐप वगैरह जो है वो यूज़ करते थे क्लासेस में, उसके ऊपर बच्चों को जो है कुछ चीज़ें दिखाया करते थे। इससे ज़्यादा हमने कभी उसको यूज़ ही नहीं किया। लिटरली जो सही मानों में जो है हमने इसको यूज़ किया है तो वो लॉकडाउन के दिनों में यूज़ किया है। और आप लोग यकीन करें, हमने MSc IT के कोर्सेज किए हुए हैं, बहुत सालों पहले किए हुए हैं, लेकिन वो चीज़ों से हट के इसमें वीडियोस बनाना, ये सारी चीज़ें जो हमने सिंपल सी सादा सी जो है वो अपने बच्चों से, हमारे खुद के घर के बच्चों से सीखी। वो भी यही सोच के कि भाई वो बच्चों की भी, उनके भी अपने काम होते और हमको बनानी है बच्चों के लिए वीडियो, तो हम उनका काम का हर्जा करके क्यों करें। तो उसको भी हमने सीखा बेशक, और उसके लिए हमने ख़ास जो है वो अपने बच्चों के फ़ायदे के लिए इस चीज़ को सीखा और अल्हम्दुलिल्लाह बनाया। और अब जो मैंने बच्चों का रिस्पांस देखा है उससे मुझे इतनी खुशी हुई है कि मैं बता नहीं सकती। अब आप सोचेंगे कि भाई आपकी खुशी हमारी बला से, हमको क्या करना है, आपको खुशी हुई है, उसमें हमारा क्या वो है, हम क्यों वो करें कि आप खुश हुए, इससे हमारा क्या लेना देना। तो बेटा ऐसी बात नहीं है। मैं खुश हूँ इसका मतलब है कि हमारे नबी ने फरमाया कि किसी के दिल को खुशी देना भी एक बहुत बड़ा सवाब है। ऐसी सूरत में अल्लाह ताला क्या करते हैं, एक फरिश्ता नाजिल फरमाते हैं उस शख्स पर, और उससे वो जो है वो फरिश्ता सारा वक्त जो है हमारे उस शख्स के खुशी देने वाले के शख्स के मरने तलक वो अल्लाह ताला की हम्दो सना बयान करता रहता है। और मरने के बाद जब कब्र में उसको उतारा जाता है तो उसके बाद वो उसे बताता है कि मुझे अल्लाह ताला ने फला शख्स को आपने खुश किया था, उसके तुफैल में जो है मुझे आपका नाजिल किया गया और मैं अल्लाह ताला की हम्दो सना बयान करता रहा आपके लिए। तो इंशाल्लाह आप लोगों के लिए भी ज़रूर एक फरिश्ता नाजिल हुआ होगा। अब बात करते हैं वीडियो बनाने में कुछ गलतियां और खामियां। तो बेटा हमने भी पहली बार बनाए हैं, कुछ गलतियां हुई है। कुछ लोगों ने कहा कि वो ब्लर है, लेकिन ब्लर के साथ में मैंने वो अपना उसको एक्सप्लेन भी किया है। तो अगर कोई चीज़ मिस हो जाती है तो हम एक्सप्लेनेशन भी समझ के कर सकते हैं। और कुछ लोगों ने मुझे अपनी राइटिंग के बारे में बताया। तो कभी भी ज़रूरत नहीं पड़ी, जिस वक्त हम पेपर लिखते हैं, क्वेश्चन पेपर बच्चों के लिए, तो वो हम बहुत अच्छी हैंड राइटिंग में लिखा करते हैं और कोशिश यही होती है कि वो अच्छे से अच्छे जाए। और अभी आजकल तो यही हो गया है कि वो टाइप हो जाता है, तो उसकी वजह से भी मतलब जो है हैंड राइटिंग पे ज़्यादा ध्यान नहीं दिया मैंने, ये मेरी कोताही है। तो इंशाल्लाह आइंदा मैं कोशिश करूँगी कि और सफाई से लिखूँ। और रही ब्लर की बात, तो ब्लर के लिए मैंने कोशिश की है कि मतलब अच्छी तरह वो तस्वीर जो है वो निकाली जाए, लेकिन बहरहाल गलती हो गई है। अब वो वापस से अपलोड करना एक मुश्किल काम होता है, इसके लिए मैंने वो जो है चेंज नहीं की कि आप लोग जो है वो एक्सप्लेनेशन से उसको लिख लें। एक और बात है कि एक आंसर में एक जगह मैंने 81 लिख दिया गलती से, वो 18 था। और एक जगह बादशाह शायद अकबर का नाम लिखा है, अकबर नहीं है, वो जो है वो हैदर अली है। एक्चुअली क्या हुआ कि हम जब भी वीडियोस बनाते हैं, कुछ भी करते हैं, तो वो हम मॉडरेटर को देते हैं कि वो देख ले, चेक कर ले। तो वो शायद चेकिंग में मुझसे भी गलती हुई है, मैंने पेपर भेजा था लेकिन मुझे उसका
وہ نہیں آیا, مجھے کوئی اس میں کریکشن نہیں آیا, تو میں نے اس کو اسی طرح سے اپلوڈ کر دیا. ٹھیک ہے, یہ بات تو یہاں تک ہوئی. بیٹا ابھی میں کچھ بات کروں گی حساسیت کے نظریے سے. میں چاہتی ہوں کہ یہ آج ویڈیو بنی ہی ہے تو تھوڑی سی بات بھی ہو جائے آپ سے. بیٹا احساس جو ہے نا وہ زندگی میں بہت ضروری ہوتا ہے. ہم ہر چیز, جیسے ہم بخار محسوس کر سکتے ہیں, پھر ہم جو ہے سردی محسوس کر سکتے ہیں, ہم غم محسوس کر سکتے ہیں, ہم خوشی محسوس کر سکتے ہیں. تو اسی طرح سے ہمارے اطراف میں جو ہماری زندگی میں جو رشتے ہیں, ان رشتوں کو بھی سمجھنا بہت ضروری ہے. کیونکہ اگر وہ رشتے ہم نے اچھے سے نبھا لیے, اپنے ماں باپ کے ساتھ, اپنے بھائی بہنوں کے ساتھ, دادا دادی, نانا نانی, یہ تو کھیلنے والے رشتے ہوتے ہیں. دادا دادی اور نانا نانی جو ہے وہ بہت زیادہ خوشی سے ہمارے ساتھ ہر چیز میں شامل ہوتے ہیں. تو ان لوگوں کے ساتھ میں رہنا, خوش رہنا, یہ بہت ضروری ہے. تو اپنے بڑوں کے ساتھ میں تھوڑا وقت گزاریے. بہت سارے پیرنٹس یہ کمپلین کر رہے ہیں ہم سے کہ بچے جو ہے وہ زیادہ تر موبائل پہ رہتے ہیں. بیٹا پہلے ہم بھی جو ہے وہ موبائل سے آپ لوگوں کو دور رہنے کے لیے کہتے تھے کہ آپ موبائل سے دور رہیں. ایون جو ہے وہ انسپیکٹر دیدی آتی تھی اور ہمارے یہاں پہ لیسن دیتی تھی اسکول میں, اور وہ بھی یہی بولتی تھی کہ بیٹا اس سے دور رہنا, اس کو یوز نہیں کرنا موبائل کو زیادہ, یعنی اس کے جو ہے سائیڈ ایفیکٹس بتائے جاتے تھے. لیکن ایسا آ گیا ہے وقت کہ اس میں جو ہے ہم کو موبائل ضروری ہو گیا ہے لیسنز وغیرہ کے لیے. تو بیٹا زیراکس نکلوا لیا کرو, کچھ بھی کرو, لیکن جہاں تک ہو سکے موبائل سے تھوڑا کم رابطہ رکھو. آنکھیں بھی خراب ہو رہی ہے بچوں کی. اور احساس جو ہے وہ اپنے اندر رکھو کہ ایک دوسرے سے محبت, پیار اور ایک دوسرے کے احترام کا. اسی طرح سے دوسری چیز جو بہت ضروری ہے, صفائی. اپنے آپ کی صفائی رکھو. روز صبح میں اٹھو, نماز پڑھو, نہاؤ, ناشتہ کرو اور اپنا پڑھائی کرنے بیٹھ جاؤ. پڑھائی کے لیے بھی ایک روٹین بنا لو آپ لوگ کہ ہم اتنے ہی ٹائم میں اتنی ہی دیر تک جو ہے وہ موبائل دیکھیں گے. موبائل خاص ہم لوگوں نے موبائل پہ جو واٹس ایپ پہ ہم لوگ پہلے بچوں کو بھیج دیا کرتے تھے لیسنز, وہ اس لیے کہ بچے جو ہے ابھی ہم آن لائن لے رہے ہیں, زوم پہ لے رہے ہیں, اس لیے کہ کبھی کبھی کہیں کچھ بچوں کے پیرنٹس جو ہے وہ باہر رہتے, جیسے کہ جاب پہ رہتے ہیں بھائی, کسی ایک یا دو کے پاس جو ہے یا کبھی تین کے پاس گھر میں موبائل جو ہے اسمارٹ فون نہیں ہوتا ہے. اور وہ موبائل ان کے لیے بھی ضروری ہوتا ہے. آفس جاتے ہیں وہ لوگ, جو بھی آدھا ٹائم جا رہے ہیں, 50% میں بھی آ جاتے ہیں. تو بہرحال موبائل کا ایک مسئلہ ہی تھا. تو ہم لوگ کیا کرتے تھے, واٹس ایپ پہ ہم لیسنز بنا کے ڈال دیا کرتے تھے, اور وہ لیسن جو ہے بچہ کبھی نہ کبھی تو دیکھ ہی لے گا نا, رات میں, دوپہر میں, کبھی بھی, جب بھی اس کے پیرنٹس فری ہو, یا ہفتے میں ایک بار. تو ہم نے بہت محنت کی ہے ایکچولی, اور نہیں ہم بھی نو سیکھیے ہی ہیں, ہم نہیں بولیں گے کہ ہم پرفیکٹ ہیں. ہم نے کوشش کی بیٹا, ویسے ہی آپ کو بھی کوشش کرنی ہے. تعلیم بہت ضروری ہے زندگی میں. انسان کو جو ہے کوئی چیز نہیں ہرا سکتی ہے جب تک کہ وہ خود ہار نہ مانے, اور ہم کو ہراتا کون ہے؟ تعلیم. ہماری کیا کہتے ہیں نا, ہم کو کچھ پتہ ہی نہیں ہوتا دنیا میں کیا چل رہا ہے, ہم اپنی دنیا میں ہی مصروف رہتے ہیں. تو تعلیم حاصل کرنا بہت ضروری ہے. اور یہ ایک احساس کے ساتھ رہو. یہ بہت سارے 2-3 کوٹیشنز مجھے اچھی لگی تھی, وہ میں آپ سے شیئر کر رہی ہوں کہ پوری زندگی میں صرف ایک شخص ہے جو آپ کی زندگی کو بدل سکتا ہے, اور وہ کون ہے؟ وہ خود آپ ہیں. اتنی محنت کرو, اتنی خاموشی سے کرو کہ تمہاری کامیابی شور مچا دے. اتنا آرام سے خاموشی سے آپ لوگ پڑھ سکتے ہو, بہت ٹائم ہے آپ کے پاس, اور انشاءاللہ اللہ آپ کو بہت برکت دے گا. تعلیم حاصل کریں گے, ایمانداری سے اپنا کام کریں گے, اور اس کی وجہ سے, مطلب تعلیم حاصل کرنے کی وجہ سے آپ لوگ جو ہے وہ اتنے کامیاب ہو جائیں گے انشاءاللہ کہ آپ کی کامیابی سے لوگوں کو اتنا شور ہو جائے گا کہ سب جگہ یہ پتہ چلے گا یہ بچی نے اتنے پرسنٹیج لے کے آئی ہے. اور علم حاصل کرے, یہ ضروری ہے, لیکن علم سے کچھ حاصل کرے, یہ بہت ضروری ہے.
صرف علم حاصل کر لینا وہ معنی نہیں رکھتا. اور بیٹا کسی بھی قسم کا ہنر زندگی میں ہونا بہت ضروری ہے. کوئی ہنر سیکھے. بہت سارے کورسز ہوتے ہیں جس میں جو ہے ہم ضروری نہیں کہ لڑکے ہی سیکھے. ٹی وی بنانے کا کورس ہوتا ہے، پھر واشنگ مشین بنانے کا کورس ہوتا ہے، اور یہ بہت زیادہ مشقت والے کام نہیں ہے، چھوٹے ہی ہے، مطلب نیچے بیٹھے بیٹھے میں ہی ہو جاتے. کوئی اٹھانا بھاری چیزوں کا کام کرنا یہ نہیں ہے اس کے اندر. آپ لوگ چھوٹی موٹی چیزیں سیکھے، یہ انشاءاللہ آپ لوگوں کی زندگی میں کام آئے گی. اور میری دعائیں آپ کے ساتھ میں ہیں. انشاءاللہ ضرور رب العزت جو ہے وہ آپ لوگوں کو تعلیم سے بہرہ مند کرے گا. آپ بھی اپنی کوشش کیجئے اور انشاءاللہ اللہ جو ہے وہ بھی اپنا کام کرے گا. اللہ تو دیتا ہی ہے جو ہم چاہتے ہیں. اچھا، ملتے ہیں اگلی بار دوسرے کسی ایک اور ٹاپک کو لے کر.